ہر خبر سب سے پہلے صرف تھل نیوز۔ سرگودا محکمہ اینٹی کرپشن سرگودا کی کارروائی، اے ایس آئی تھانہ کینٹ سرگودا 6000 روپے رشوت لیتے ہوئے گرفتار۔ محکمہ اینٹی کرپشن سرگودا کی ٹیم نے مخبر کے خلاف پر ریڈ کر کے ایس آئی مختار کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا اور اسے 6000 روپے رشوت کے برامد کر لیے ہیں۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے ہماری ویب سائٹ وزٹ کریں۔ آپ کو بتاتے چلے کہ محکمہ اینٹی کرپشن سرگودا کی کارروائی، محمد مختار ایس آئی گرفتار کر لیے گئے ہیں اور ان سے مزید تفتیش جاری ہے۔